أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری ایک ویورز ہیں, وہ بہت دنوں سے کمنٹ کر رہی ہیں اور میں بہت ہی اس بات کا اعتراف بھی کرتا ہوں کہ اپنی کچھ گناہ گو مصروفیات کی بنیاد پر جواب نہیں دے سکا, معذرت خواہ ہوں, لیکن ان کے سوال کا جواب آج میں دے رہا ہوں. انہوں نے ایک سوال یہ کیا تھا کہ آیات شفا, یعنی وہ کوئی ایسا وظیفہ بتایا جائے جو قرآن و حدیث سے بھی ثابت ہو اور جس میں شفا بھی ہو اور جس کو پڑھنے سے آدمی صحت یاب ہو جائے. میری بہن, میں آپ سے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ شفا جو ہے دراصل یہ اللہ تعالیٰ کے یہاں سے آتی ہے, بیماری بھی اللہ کے یہاں سے آتی ہے, تو اصل چیز دعا ہے, سب سے اہم ترین چیز. لیکن میں ایک چھوٹا سا عمل بتا رہا ہوں جو مسنون ہے, جو ثابت ہے, سورہ فاتحہ کا ورد. 41 مرتبہ سورہ فاتحہ کا ورد یہ آدمی کو شفا دیتا ہے. لیکن اگر آپ اس میں ایک تجربے کی چیز ایڈ کر لیں جو مجرب ہے, جو بزرگوں کے ذریعے سے بتایا گیا ہے, تو انشاءاللہ آپ کو اس کا نفع بہت زیادہ محسوس ہوگا. اگر آپ ڈائبیٹک نہیں ہیں تو آپ یہ کام کریں کہ ہاتھ میں صبح آپ اپنی ہتھیلی کو اچھی طرح دھو لیں اور دھو کر پوچھ لیں, اور اصلی شہد اگر آپ کو کہیں سے مل جاتا ہے تو اس کو لیں اور اس شہد اپنی ایسے کر کے اپنی گویا کہ ہتھیلی کو کٹوری نما بنا لیں اور اس کے اندر اس شہد کو ڈال دیں جتنا آپ کی اس ہتھیلی کے اندر آ جائے, 1 چمچہ یا 1.5 چمچہ. پھر اس کے بعد 41 مرتبہ جو سورہ فاتحہ آپ نے پڑھی ہے وہ اس کو اس پر دم کر دیں ایسے کر کے, اور پھر اس شہد کو چاٹ چاٹ کر کھائیں, تو انشاءاللہ بہت سی بیماریاں ایسی ہیں جن میں آپ کو شفا ملے گی اور اللہ تعالیٰ آپ کو صحت یاب کریں گے. میں بھی دعا کروں گا, آپ بھی دعا کریں, اللہ آپ کو صحت دے, یا جو آپ کے یہاں بیمار ہیں اللہ ان کو بھی صحت عطا فرمائے. جزاک اللہ, آپ نے کمنٹ کیا, مسئلہ پوچھا, بہت بہت شکریہ. ہم اپنے ناظرین سے یہی امید کرتے ہیں کہ وہ ہم سے سوال کرتے رہیں گے اور انشاءاللہ ہم اپنی کوشش کے ساتھ اس کا جواب دیتے رہیں گے. چلیے ملتے ہیں پھر اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.